عظمت حسین، رب نے بڑھائی خوب ہے عزت حسین کی، مقبول دو جہاں ہے عظمت حسین کی، ذکر یزید مٹ گیا سارے جہاں سے، لیکن یہ عرش فرش پہ شہرت حسین کی، بخشی ہے اپنے خون سے اسلام کو حیات، ہے کتنی شاندار یہ خدمت حسین کی، ذکر حسین کیوں نہ ہو لب پہ سجا ہوا، پائی ہے ہم نے گھٹی میں مدحت حسین کی، رب نے بڑھائی خوب ہے عزت حسین کی، مقبول دو جہاں ہے عظمت حسین کی، گھر بار اپنے بچے اور پھر جان بھی فدا، گھر بار اپنے بچے اور پھر جان بھی فدا، اللہ ہے کربلا میں وہ ہمت حسین کی، گستاخ اہل بیت کا دوزخ میں جائے گا، گستاخ اہل بیت کا دوزخ میں جائے گا، اس شاخ کو ملے گی جب جنت حسین کی، ہوگا یہ شور حشر میں، ہوگا یہ شور حشر میں، بخشا گیا ہوں کام آ گئی ہے اس کو بھی نسبت حسین کی، ذکر یزید مٹ گیا سارے جہاں سے، لیکن ہے عرش فرش پر شہرت حسین کی، عظمت حسین کی، حسین زندہ باد۔